हेलो जी, वेलकम टू बैक एन अदर व्लॉग। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल शानू भाई। तो शानू भाई के आज शानू भाई चैनल पे आप लोगों का स्वागत है भाईजान। हाँ जी, स्वागत है। तो आप लोग जल्दी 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 से आ जाएं मेरी वीडियो पे। हाँ जी, देखें चेकें ये वो सब कुछ। तो अभी वीडियो को शुरू करने से पहले भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर भी कर दें। तो आज संडे का दिन था तो घर पर था मैं। तो मैंने कहा तो वीडियो बना लेते हैं, व्लॉग शलॉग। एक हफ्ते से व्लॉग नहीं आ रहे थे। हाँ जी, ये देखें, ये आ गए हैं पीछे से, बड़े भाई हैं मेरे। हाँ जी, बूढ़े छूढ़े लग रहे हैं आप लोगों को भी देखें। मैं छोटा हूँ इनसे 2 साल। हाँ जी, तो अभी सारे घर पर हैं फैमिली वाले, ये वो बढ़िया बढ़िया सा माहौल शोल बना रहे हैं। बोलो भाई को अच्छे गुंगे शुंगे भरे बने हुए हो। क्या बोलूं जनाब, मैं कुछ बोलने की बात ही नहीं है कुछ ऐसी जो बोलूं मैं। थोड़ा तो भाई हम लोग, मैं जा रहा हूँ भाई बाहर, आप लोगों को दिखाता हूँ। घर से बाहर जा रहा हूँ, सब्जियाँ सब्जियाँ ये वो माहौल शोल सा। हमारी सब्जियाँ इधर उगाई हुई हैं हम लोगों ने। ये हमारी ज़मीनियाँ देखें कितने प्यारे प्यारे माशाल्लाह खूबसूरत से हैं। प्यारे प्यारे जो फूल लग रहे हैं, पानी शानी ये वो इनको देना है। इनको पानी इनको तो मिला हुआ है, आसान हो रही है हमारी। इधर साथ मस्जिद है तो उधर जो भी होता है ये देख सकते हैं। ये मैं अपनी ज़मीनों पे आया हुआ हूँ, ये फूल शूल ये वो सब कुछ लगे हुए हैं। ये देख सकते हैं माशाल्लाह कितने प्यारे प्यारे हैं। मैं बड़ा खूबसूरत लग रहा हूँ यार, इतना तो मैं हूँ नहीं जितना इनके साथ लग रहा हूँ। हाँ जी, देखें इनको अभी पानी शानी मैंने देना है, बस वो भी दिखाता हूँ आपको पानी में कैसे लगाता हूँ। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, ये देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत प्यारे खूबसूरत है। मतलब इनका नाम तो मुझे नहीं पता, ये है किस चीज़ के फूल, लेकिन हैं बहुत प्यारे यार। वो इसको हम कहते हैं अपनी सरेकी ज़ुबान में, मेरे ख्याल में क्या कहते हैं यार, अल्लाह की भूल गया हूँ मैं। पता था लेकिन अभी भूल गया हूँ। सरेकी क्या, उर्दू क्या, मुझे तो सरेकी में भी नहीं आ रहा कि इनको क्या कहते हैं। हाँ, इनको कहते हैं, ये देख सकते हैं ये धनिया प्यारा प्यारा सा माशाल्लाह। ये हमने ये थूम शूम में देख सकते हैं आप लोग। और इधर पालक पुलक है, ये सब कुछ छोटा मोटा सा अपना वो बनाया हुआ है हमने सब्जियों के लिए। ये देख सकते हैं ये हमारा सारा सब्जियों के लिए है। कितना प्यारा सा है माशाल्लाह, बहुत मज़ा आता है इधर। मैं डेली आता हूँ, वो दिखाता हूँ आप लोगों को ना। वो देख सकते हैं आप लोग, इसके ऊपर ना ये शापर लगा हुआ है, देख सकते हैं। वो साथ में उधर चलता हूँ फिर दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखें भाई, ये पता नहीं है क्या चीज़, इसको लगाया हुआ है वो ना। इधर सुबह भी थोड़ा सा ना बर्फ़ गिरी थी, इतनी सर्दी है ना, बर्फ़ की वजह से ना इनको ना छुपा दिया है। हाँ जी, तो भाई इधर मैं आया था, ये हाथ हटा मुँह से, हाथ हटा, हाथ हटा। ये देख सकते हैं, ये है मेरी छोटी प्यारी गुड़िया सी कज़न, जिसके साथ मैं इधर घूम फिर रहा हूँ। हाँ जी, कैमरे में हाथ हिला, हाथ हिला, हाथ हिला ना उधर, उधर देख। बाय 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 कर, बाय बाय। हाँ हाँ हाँ, अब इसको समझ आइए कि हाथ हिलाना क्या होता है, उसको पता नहीं है ना। बस बाय बाय इसको बोलते हैं ना, जब जाते हैं घर से तो कहते हैं बाय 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 बाय, उसको सब चीज़ को पता है। गुड, ठीक है, बोल कैमरे में बोल, बोल के चैनल को लाइक करें, बोल क्या, जैसे मैं बोलूँ वैसे बोलना है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें और शेयर भी करें। हाँ, शेयर करना नहीं भूलना। हाँ, तो भाई मैं इधर आया था अपने माल के ना, जो हमारा माल का बड़ा छड़ा है ना, उधर आया था। ये देख सकते हैं प्यारी प्यारी सी भैंस है हमारी। हाँ माशाल्लाह बहुत प्यारी है, 1-2 किलो दूध दे देती है हम लोग गरीब बंदों को। पैसे तो है नहीं, कहाँ से लें, इनसे इससे निकाल लेते हैं। हाँ जी, एक भैंस है हमारी, ये देख सकते हैं माशाल्लाह प्यारी प्यारी सी। हो भाग रही है भाग रही है। ये देखें, ये हमने बकरे शकरे, ये वो 2 बकरे हैं हमारे पास और 2 उनके बच्चे बच्चे हैं भैंसों के। वो देखें वो पीछे सोए हुए हैं। ये बकरा खड़ा है, इधर आ, इधर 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 इधर। हाँ जी, तो ये भाईजान, मैं ये देख सकते हैं मैं इधर मतलब आज भैंसों वाले वाड़ों में आया हुआ हूँ। तो उधर देख सकते हैं ये हमारी मशीन है, टोका मशीन, जिससे घास घूस ये वो कटाई कुटाई ये वो सब कुछ करते हैं। हाँ, कभी कभी कर लेते हैं, मैं भी करता हूँ कभी कभी, बस जब दिल करे तो। हाँ जी, तो आज बड़ा प्यारा मौसम है कसम से। सर्दी तो वैसे है, हवा चल रही है ये वो, बड़ा प्यारा अच्छा सा मौसम है। बस
میں نے کہا ویڈیو شیڈیو ولاگ یہ وہ بنا لیتے ہیں، آپ لوگ انتظار میں ہوں گے نا، مجھے پتہ ہے جتنی میری فین فالوئنگ ہے، باقی آپ لوگ بہتر جانتے ہیں۔ ہاں تو بھائی لوگ میں ادھر آیا ہوں کچھ کھانے پینے یہ وہ تھوڑا سا کھا پی لیتے ہیں، ٹیسٹ کر لیتے ہیں، کچھ بھوک شوک سی لگی ہوئی ہے، تم لوگوں کو پتہ ہی ہے گھر میں تو کھانا مینا ملتا نہیں ہے جتنی ہم لوگوں کی عزت ہے۔ ہاں جی تو ہم نے کہا ادھر سے کچھ یہ لیز ہے، 15 میں لیز ہے، اس کو یہ ایک لیز ٹیسٹ کرتے ہیں اور کوئی چیز کھاتے ہیں یار، کیا کھائیں، ہاں اس کو ٹرائی کرتے ہیں، ادھر پڑا ہوا ہے کچھ کیک کوک پڑا ہوا ہے، یہ وہ کھا کو لیتے ہیں یار۔ میں بھی کھا لیا، بھوک سی لگی گلے مر گیا، کتوں کی طرح سے کھا رہا ہے، بندوں کی طرح کچھ کھائے گا تو عزت بنے گی نا۔ ہاں جی باقی دیکھتے ہیں کیا کھانا ہے، یہ تو سارے وہ بڑے ہوئے ہیں دھاگے شاگے، پاپڑ پوپڑ ادھر پڑے ہوئے ہیں، ہم لوگ ادھر سے ایک پاپڑ یہ نہیں یار، اس میں نا تھوڑا سا ہے وہ نا جو جس میں زیادہ وہی کھاتے ہیں۔ لیز کو ٹرائی کرتے ہیں، لیز کو، ہاں اس کو ٹرائی کرتے ہیں۔ ہاں تو بھائی پاپڑ پپڑ یہ وہ سب کوئی دکان میں کھانے کھونے کے بعد میں واپسی آ گیا ہوں ادھر آ گیا ہوں، پتہ نہیں کدھر آ گیا ہوں، جدھر بھی آ گیا ہوں ٹھیک ہے، بس تم لوگوں کے کا مطلب جدھر بھی آیا ہوں ٹھیک ہے بھائی۔ ہاں ادھر آیا ہوں، یہ دیکھ سکتے ہیں پیچھے کمود کھڑا ہوا ہے ہمارا بیچارہ شچارہ ہے، گنے کی کٹائی یہ وہ سب کچھ کریں گے۔ تو ابھی بس سنڈے کا دن ہے، ویسے ہی گھروں کتوں کی طرح گھوم پھر رہے ہیں، اور کیا کریں، اور کوئی کام ہی نہیں ہے ہمیں۔ بھئی یہ آ گیا غریب بندوں کا کھانا کھونا، ابھی ہم کھانا کھونا ٹرائی کرتے ہیں۔ یہ دال بنی ہوئی ہے میرے خیال میں، ریسیپی بہت اچھی لگ رہی ہے مجھے، تو گھر کا کھانا ہے، 2 ہفتے گھر کا کھانا کھاتے نہیں ہیں، تو ایک دفعہ آگے سنڈے والے دن انجوائے کرتے ہیں۔ ہاں تو ابھی کھانا کھونا کھا رہے ہیں، ٹیسٹ کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں کیسا بنا ہوا ہے، انجوائے کر رہے ہیں کھانے کھونے کو۔ 5-6 مہینے ہو گئے جب سے گھر کا کھانا نہیں کھایا، ڈیلی کھاتے ہیں، مطلب باہر سے کھا لیتے ہیں، آج گھر کا کھانا کھا رہا ہوں۔ بہت اچھا ہے بھائی، مزہ آ گیا ویسے تو قسم سے۔ اس میں زیادہ تر پیاز ٹماٹر یہ وہ سب کچھ ڈلے ہوئے ہیں، ریسیپی کر کے بہت اچھی ریسیپی بنائی ہوئی ہے۔ ہاں جی اگر تم لوگ سے جس بندے نے بھی کھانا ہو نا کھانا کھونا تو اپنے گھر میں کھا سکتا ہے بھائی، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، بات ہے جو سیدھی، گھر میں کھا سکتا ہے، ادھر ادھر یہ وہ۔ ہاں جی میں تو اکیلے ہی کھاؤں گا، ہاں جی باقی آپ لوگوں نے کھانا ہو تو اپنے گھر میں کھا سکتے ہیں۔ ہم لوگ سارے جا رہے ہیں ٹیم شوم یہ وہ کٹھی کٹھی کر کے، پیچھے دیکھیں 5-6 بندے آ رہے ہیں ٹیم والے، تو جا رہے ہیں میچ شیچ کھیلنے۔ ہاں جی ساری ٹیم تقریباً ٹائم ہو گیا ہے 2-2:30 کا ٹائم ہو گیا، تو ہم نے کہا ہے سنڈے والے دن ہے تو سارے بندے انجوائے کرتے ہیں، آپ لوگ بھی ساتھ دیکھتے رہیے گا۔ سارے میرے پیچھے کرکٹر جا رہے ہیں، کھیلنا مجھے میری طرح آتا نہیں ہے ان لوگوں کو، لیکن کھیلتے ہیں، کیا کریں مجبوری ہے، کھیلیں گے کودیں گے ناچیں گے۔ ہاں جی سارے لوگ آئے ہوئے ہیں گراؤنڈ میں، تو ادھر بیٹ بوٹ بلا بلا ہے کوئی نہ، تو وہ لینے جائیں گے ابھی، تم لوگوں کو پتہ ہے غریب بندے ہیں کہاں سے لیں، کیمرہ تو ہمیشہ ہی چل جائے گا، اس کو بول دے۔ ہاں جی پتہ نہیں کیا بکواس کر رہا تھا، میں نے کہا کرنے تو بھائی ہمارا کیا جاتا ہے، جو کوئی جو بولے یہ کرے وہ کرے، بیٹ کس کے پاس ہے، بیٹ شیٹ آ رہا ہے بلا شلا یہ وہ انجوائے کرتے ہیں، مول بناتے ہیں، پیچھے سے 2 کھلاڑی کھڑے ہوئے ہیں آپ لوگوں کو پتہ ہے دیکھ سکتے ہیں۔ ہاں جی کٹ شیٹ کی ہوئی ہے، ہم تو غریب بندے ہیں، کپڑوں میں رہتے ہیں، کپڑے ہی ہیں ہمارے پاس، کہاں سے کٹیں کٹیں لیں۔ ہاں جی لوگ میچ پہ ہیں، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ، میں سائیکل پہ چڑھا ہوا ہوں، سائیکل سکل پہ، یہ دیکھ سکتے ہیں بچے کی سائیکل ہے، انجوائے کر رہے ہیں۔ ہاں ویڈیو میں بول ہے، چل بجا دے سائیکل، ہاں بندے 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 پٹے بندے، چل بھائی ہاں تو بھائی انجوائے شوائے یہ وہ سب کچھ کر رہے ہیں بھائی، ہاں آپ لوگوں کو بتانا چاہیے، چل بھائی سائیکل بجا اپنی۔ ہاں تو بھائی سب لوگ ادھر میچ شوز یہ وہ سب کچھ چل رہا ہے۔ ہاں جی تم لوگ کو بتانا چاہیے، میچ شیچ کھیل رہے ہیں ہم لوگ، تو بس میچ کا اختتام ہی ہو رہا ہے۔ ہاں جی ہاں جی اسٹارٹ کر دو بولیں، تو میچ شیچ کھیل رہے ہیں بچے،
اچھا سا میچ چل رہا ہے, لوگ کھیل رہے ہیں, پیچھے سے بیٹنگ شوٹنگ یہ وہ سب کچھ ہو رہی ہے. ہم لوگ ادھر آئے ہوئے ہیں فیلڈنگ پہ, ادھر میں فیلڈنگ پہ بھی کھڑا ہوں, ولاگ بھی بنا رہا ہوں, آپ لوگوں کے لیے اسے بنا رہا ہوں, آپ لوگوں کے لیے محنت کرتا ہوں, لیکن آپ لوگ جو ہو نا بس وہ نا سپورٹ ہی نہیں کرتے, لائک کمنٹس یہ وہ کچھ بھی نہیں کرتے. تو آج کا ویڈیو ادھر ہی اینڈ کر دیتے ہیں, تو ملیں گے آپ لوگوں کو کل, تب تک کے لیے اللہ حافظ.